वेलकम टू बोलते हाथ। टॉरस बुर्ज सौर। आज हम बात कर रहे हैं बुर्ज सौर यानी वृश्चिक राशि के हामिल अफराद की ज़िंदगी के बारे में, और ये जानने की कोशिश करेंगे कि आने वाला साल 2027 आपकी ज़िंदगी में क्या बड़ी तब्दीलियां लेके आ रहा है। इल्म नजूम की दुनिया में साल 2027 एक ऐसा साल साबित होने वाला है जो आपकी ज़िंदगी में अजराम फल्की का एक बहुत बड़ा खेल दिखाएगा। ये वो साल है जो बुर्ज सौर के लोगों के लिए हैरत अंगेज़ और खुशगवार वाक़यात से भरपूर होगा, और आपकी ज़िंदगी में एक ऐसा मोड़ आएगा जहां से कामयाबियों का एक नया सफ़र शुरू होगा। आपने अपनी ज़िंदगी में जो ख्वाब देखे थे और जिन मंजिलों को पाने की तमन्ना की थी, वो सब अब हकीकत का रूप धारने वाली हैं। इस साल कुछ शोबों में आपको सख्त मेहनत और जद्दोजहद का सामना तो करना पड़ेगा, लेकिन इसके साथ ही आपको ऐसी ज़बरदस्त कामयाबियां भी मिलेंगी जिनका आपने तसव्वुर भी नहीं किया था। आपकी ज़ाती ज़िंदगी से लेकर आपके कारोबारी मामलात तक सियारों का एक ऐसा मजबूत और बेहतरीन असर देखने को मिलेगा जो बहुत सालों के बाद आपकी ज़िंदगी में एक बड़ी खुशहाली का सबब बनेगा। अब वो अहदाफ हासिल करने में कामयाब होंगे जो माजी में आपको नामुमकिन दिखाई देते थे, और आप अपने असर व रसूख में एक ऐसा वाज़े इजाफ़ा देखेंगे जो आपको मुआशरे में एक मुअज़्ज़ज़ मुकाम दिलाएगा। बुर्ज सौर का मालिक सियारा ज़ोहरा है, जिसे मोहब्बत, हुस्न, ऐशो इशरत और पुरसुकून ज़िंदगी की अलामत माना जाता है, और यह बुर्ज चाँद के लिए भी इंतहाई अहमियत का हामिल है। यही वजह है कि इस बुर्ज से ताल्लुक़ रखने वाले लोग फितरी तौर पर इंतहाई बासलाहियत, ज़िंदा दिल, खुश मिजाज और बेहतरीन शरीक हयात साबित होते हैं। ये लोग इंतहाई रोमानवी होने के साथ साथ कसीरुल सलाहियत होते हैं, और जिस मैदान में भी कदम रखते हैं वहाँ अपनी काबिलियत की गहरी छाप छोड़ जाते हैं। साल 2027 में इन तमाम सलाहियतों के उभरने का पूरा मौका मिलेगा, क्योंकि तमाम सियारे आपकी ज़िंदगी में कोई ना कोई बड़ी खुशखबरी लेके आ रहे हैं। इस साल हमारे निज़ाम शमसी के 9 सियारों में से सिर्फ 2 सियारे यानी राहु और केतु ऐसे हैं जो अपनी जगह तब्दील नहीं करेंगे, बल्कि वो इसी हालत में रहेंगे, जबकि इनके अलावा बाकी तमाम 7 सियारे अपने बुरूज तब्दील करके आपकी ज़िंदगी में खुशियों के तहाइफ शामिल करेंगे और आपके दिन बदल जाएंगे। इल्म नजूम के मुताबिक इस साल के आगाज़ में ही यानी साल 2027 के इब्तदाई महीनों में कायनात के सबसे बाअसर और बड़े सियारा ज़ुहल अपनी चाल तब्दील करेगा, और वो बुर्ज हू से निकल कर बुर्ज हमल में दाखिल हो जाएगा, जहां वो अगले 2.5 साल तक क़याम करेगा। ज़ुहल की इसी तब्दीली के साथ बुर्ज सौर के लोगों पर ज़ुहल की 60 का आगाज़ भी हो जाएगा, जो कि बज़ाहिर एक सख्त वक्त मालूम होता है, लेकिन चूँकि दूसरे सियारे आपके हक़ में हैं, इसलिए ये आपको कुंदन बनाकर उभारेगा। इसी तरह सियारा मुश्तरी, जो कि साल 2025 से ही अपने मामूल की रफ्तार से 3 गुना तेज़ चल रहा है, वो भी इस साल अपनी चाल बदलेगा, और जब भी ज़ुहल और मुश्तरी जैसे बड़े सियारे अपनी हालत तब्दील करते हैं तो नजूम की दुनिया में एक बहुत बड़ी हलचल मचती है, और यही हलचल अब आपकी ज़िंदगी को संवारने के लिए होने जा रही है। साल 2027 के पहले महीने यानी 24 जनवरी को मुश्तरी अपनी उल्टी चाल चलते हुए बुर्ज असद से निकलकर अपने सबसे आला बुर्ज यानी बुर्ज सरतान में दाखिल हो जाएगा। इसके बाद साल के वस्त में यानी 25 जून को मुश्तरी बुर्ज सरतान से निकलकर दोबारा बुर्ज असद में चला जाएगा, और फिर इस साल के अवाखिर में यानी 26 नवंबर 2027 को मुश्तरी बुर्ज असद से निकलकर अतारत के बुर्ज यानी बुर्ज सुमला में दाखिल हो जाएगा। सियारों की इस मुसलसल बदलती हुई हालत के साथ साथ इस साल 5 बड़े ग्रहण भी लगेंगे, जिनमें 2 सूरज ग्रहण और 3 चांद ग्रहण शामिल हैं। इन तमाम ग्रहणों में सबसे अहम और बड़ा वाक़या 2 अगस्त 2027 को पेश आएगा, जब इस 21वीं सदी का सबसे तवील सूरज ग्रहण लगेगा, और ये ग्रहण 6 मिनट और 23 सेकंड तक बरकरार रहेगा, और ये दुनिया के कई हिस्सों समेत अब की ज़िंदगी पर भी गहरे असरात मुरतब करेगा। इससे पहले साल के दूसरे महीने यानी फरवरी 2027 को पहला सूरज ग्रहण लगेगा, जबकि 21 फरवरी को साल का पहला चांद ग्रहण होगा। इसके बाद 8 जुलाई को जुज़वी चांद ग्रहण और 17 अगस्त को साल का आखिरी चांद ग्रहण लगेगा। इन ग्रहणों के साथ साल 2027 में 12 मरतबा सूरज अपने बुरूज तब्दील करेगा और 14 मरतबा अतारद अपनी हालत तब्दील करेगा, जबकि ज़ोहरा भी वक्तन फ़वक्तन अपने बुरूज को तब्दील करेगा। इन तमाम बड़ी तब्दीलियों का मजमूई असर बुर्ज सौर के लोगों के माली और कारोबारी मामलात पर इंतहाई मस्बत असर पड़ेगा। जो लोग तवील अरसे से कर्ज़ के बोझ तले दबे हुए थे और परेशान थे,
تھے ان کے لیے قرض سے نجات کے راستے کھلیں گے، کیونکہ آمدنی کے نئے اور پائیدار ذرائع پیدا ہوں گے۔ اگر آپ تجارت یا کاروبار کرتے ہیں اور ماضی میں آپ کو مسلسل نقصان اٹھانا پڑ رہا تھا یا آپ کا کاروبار ایک جگہ رک گیا تھا، تو اب وہ تمام رکاوٹیں دور ہوں گی اور آپ کا کاروبار تیز رفتاری سے ترقی کی طرف گامزن ہوگا۔ آپ کو تجارت میں کوئی بڑی اور منافع بخش ڈیل حاصل ہو سکتی ہے یا کوئی ایسا بہترین کاروباری شراکت دار مل سکتا ہے جو آپ کے کام کو چار چاند لگا دے گا۔ اگر آپ کوئی نیا کاروبار شروع کرنے کا سوچ رہے ہیں تو سال 2027 کے مہینے آپ کے لیے انتہائی سازگار رہیں گے۔ نوکری پیشہ افراد کے لیے یہ سال ملازمت میں اعلیٰ عہدے پر ترقی اور تنخواہ میں شاندار اضافے کے یوگ بنا رہا ہے۔ آپ کو کسی بڑی کمپنی سے بہتر پیکیج کے ساتھ نئی ملازمت کی پیشکش ہو سکتی ہے، اور جو لوگ طویل عرصے سے بے روزگاری کا سامنا کر رہے تھے ان کے لیے روزگار کی نئے دروازے کھلتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ اگر مارکیٹ میں آپ کا پیسہ کہیں پھنسا ہوا تھا تو اس کی واپسی کی قوی امید کی جا سکتی ہے، اور اس سال آپ کو آبائی جائیداد سے بھی بڑا مالی فائدہ حاصل ہونے کے امکانات موجود ہیں۔ نئی گاڑی، نیا مکان، زمین یا کوئی قیمتی پلاٹ خریدنے کے خواب اس سال پورے ہو سکتے ہیں۔ آپ پرانے گھر کی مرمت اور آرائش پر بھی پیسہ خرچ کر سکتے ہیں اور اپنے گھر میں زندگی کی تمام تر سہولیات اور پرتعیش اشیاء شامل کرنے میں کامیاب ہوں گے، کیونکہ آپ کے پاس مال و دولت کی ریل پیل ہوگی۔ اس سال کا ایک بہت بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ اگر آپ کا کوئی معاملہ عدالت یا کچہری میں چل رہا تھا تو اس میں آپ کو کامیابی نصیب ہوگی۔ آپ کا ستارہ اس حد تک بلند رہے گا کہ مخالفین آپ کے سامنے ٹھہر نہیں پائیں گے۔ خاندانی امور میں بہن بھائیوں کے ساتھ آپ کے تعلقات انتہائی خوشگوار اور مضبوط ترین ہوں گے۔ اگر ماضی میں کوئی غلط فہمی چل رہی تھی تو وہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی اور رشتوں میں دوبارہ محبت کی مٹھاس گھل جائے گی۔ محبت اور معنوی زندگی کے معاملے میں بھی سال 2027 آپ کے لیے ایک لاجواب سال ثابت ہونے والا ہے۔ آپ کی زندگی محبت کی خوشبو سے مہک اٹھے گی اور رشتوں میں ایک نئی تازگی آئے گی۔ اگر آپ ابھی تک اکیلے ہیں تو اس سال آپ کی زندگی میں کسی خاص انسان کی آمد ہوگی جو آپ کی زندگی کی سمت اور حالت دونوں کو بدل کر رکھ دے گا۔ آپ اپنے جیون ساتھی کے ساتھ کسی خوبصورت مقام پر تفریح سفر کی منصوبہ بندی بھی کریں گے اور گھر کا ماحول خوشیوں سے بھرا رہے گا۔ صحت کے معاملے میں بھی یہ سال آپ کے لیے بہترین اور بڑی راحت لے کے آ رہا ہے۔ اگر آپ کسی پرانی بیماری کی وجہ سے پریشان تھے یا گھر کے بزرگوں کی صحت کو لے کر فکر مند تھے تو سال 2027 میں ان تمام پریشانیوں سے چھٹکارا مل جائے گا اور صحت میں واضح بہتری آئے گی۔ جو لوگ طویل عرصے سے بیرون ملک جانے کے لیے کوشاں تھے اور ویزا فائل لگا کر انتظار کر رہے تھے، ان کے لیے یہ سال انتہائی شاندار خوشخبریاں لے کے آ رہا ہے۔ اگر آپ بیرون ملک مستقل رہائشی یعنی PR حاصل کرنے کے لیے کئی سالوں سے جدوجہد کر رہے تھے تو اس سال آپ کی وہ کوششیں رنگ لائیں گی اور آپ کامیاب ہو جائیں گے۔ بس آپ کو اپنی محنت اور کوششوں کو جاری رکھنا ہوگا۔ تعلیمی میدان میں بھی یہ سال مقابلے کے امتحانات کی تیاری کرنے والے طلباء کے لیے بڑی کامیابی کی نوید سنا رہا ہے۔ اگر آپ اعلیٰ تعلیم کے لیے کسی غیر ملکی یونیورسٹی یا کسی بڑے اور معزز تعلیمی ادارے میں داخلہ لینا چاہتے تھے تو اب آپ کی یہ مراد اس سال ضرور پوری ہوگی، کیونکہ سیاروں کی چال آپ کے علم اور اثر و رسوخ میں اضافے کا سبب بن رہی ہے۔ تاہم اس سال آپ کو کچھ باتوں کا خاص خیال رکھنا ہوگا، جیسے کہ آپ کو کسی کی جھوٹی گواہی دینے سے بالکل بچنا ہوگا۔ گاڑی چلاتے وقت انتہائی احتیاط سے کام لینا ہوگا اور جذبات میں آ کر یا جلد بازی میں کوئی بھی بڑا فیصلہ کرنے سے گریز کرنا ہوگا۔ آپ کو اپنی زبان پر قابو رکھنا ہوگا اور کسی کو بھی کڑوے الفاظ بولنے سے پرہیز کرنا ہوگا۔ اگر آپ ان باتوں پر عمل کریں گے اور سچائی کے راستے پر چلتے ہوئے ایمانداری سے اپنا کام کرتے رہیں گے اور دولت کمانے کے لیے کسی بھی غلط یا غیر قانونی طریقے کا استعمال نہیں کریں گے تو یقین مانیے کہ سیارہ زحل آپ کو زندگی کا سب سے بڑا تحفہ دے گا، جبکہ مشتری آپ کے دل میں روحانیت کی شمع روشن کرے گا، جس سے آپ کا رجحان مذہبی امور کی طرف بڑھے گا اور آپ کو کسی بڑے روحانی بزرگ کی دعا اور برکت بھی حاصل ہوگی۔ یہ سال آپ کے لیے جہاں خوشیوں کا سال ہے وہیں نئے چیلنجز کو قبول کرتے ہوئے زندگی میں بہت آگے بڑھنے کا سال بھی ہے۔ اگر آپ سوشل میڈیا پر متحرک رہتے ہیں تو اس سال آپ کی مقبولیت اور چاہنے والوں کی تعداد میں بے پناہ اضافہ ہوگا اور آپ کی چھپی ہوئی صلاحیتیں دنیا کے سامنے آئیں گی۔ اگر آپ کا تعلق لکھنے پڑھنے کے شعبے سے ہے، آپ صحافی ہیں، فنکار ہیں اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کے شعبے سے وابستہ ہیں، تعلیم کے میدان میں ہیں یا قانونی خدمات سر انجام دے رہے ہیں تو یہ سال آپ کو ترقی کے شاندار مواقع فراہم کرے گا۔ اس کے علاوہ ملٹی میڈیا، سوشل مارکیٹنگ، خرید و فروخت اور امپورٹ ایکسپورٹ کا کام کرنے والے لوگوں کے لیے بھی یہ سال 2027 انتہائی منافع بخش
बख्श ثابت ہوگا۔ جو لوگ ریئل اسٹیٹ یعنی زمینوں کے کاروبار، ہوٹل یا ریسٹورنٹ کے کاروبار سے وابستہ ہیں، ان پر تو دولت کی دیوی انتہائی مہربان رہے گی اور ان کے کاروبار میں بے پناہ برکت ہوگی۔ خلاصہ یہ ہے کہ مال و دولت، کیریئر، ترقی اور محبت کے تمام معاملات میں سال 2027 برج ثور کے لوگوں کی زندگی کا رخ بدلنے والا ایک سنہری دور ثابت ہوگا، جہاں آپ کی کامیابیوں کا ڈنکا بجے گا، اور یہی آپ کی زندگی کا سب سے بہترین وقت ہوگا۔ علم نجوم اور سیاروں پر نئی تبدیلی سے باخبر رہنے کے لیے اور اپنی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں، تاکہ ہر اہم معلومات آپ تک سب سے پہلے پہنچتی رہے اور آپ اپنی زندگی کے فیصلے ستاروں کی رہنمائی میں بہترین طریقے سے کر سکیں۔